हेलो अगेन। आज फ्राइडे है, अप्रैल की 8 तारीख है। कल का दिन पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है, बल्कि ये कहना चाहिए कि चंद घंटों बाद, क्योंकि पाकिस्तान कनाडा से 10 घंटे आगे है, चंद घंटों बाद कौमी असम्बली का इजलास होने वाला है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे गिनती होगी। स्पेकुलेशन हो रही है कि भाई गिनती नहीं होगी, हालांकि गिनती अब होना ऑलमोस्ट यकीनन है, और अगर गिनती हुई तो यकीनन इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। अभी अभी इमरान खान साहब ने कौम से खिताब किया। ये वो इमरान खान नहीं थे जो हम और आप देखा करते थे, बहुत अफसरदा, बहुत डाउन टू अर्थ, बहुत डाउन लग रहे थे। डाउन टू अर्थ मैंने इसलिए कहा कि वो अभी बड़ा हम्बल प्ले कर रहे हैं, क्योंकि चांस नहीं लेना चाहते कि सुप्रीम कोर्ट जो ऑलरेडी उनका दुश्मन बना हुआ है उन पर तौहीन अदालत का इल्ज़ाम लगा दे। सिचुएशन बड़ी ख़राब हो गई है पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट का रोल मुझे समझ में नहीं आ रहा। देखिए, मैं हमेशा बहुत सारी वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि मैंने पाकिस्तान की जुडिशरी में 4 साल काम किया है। मैं जजेस के बहुत करीब था। जजेस फरिश्ते नहीं होते, जजेस भी करप्ट होते हैं, रिश्वत भी लेते हैं, ओहदों का भी लालच होता है उनको, पर्क्स भी लेते हैं। ये कोई नई बात नहीं है, पाकिस्तान के जजेस की बात कर रहा हूँ। कनाडा अमेरिका में ऐसा नहीं होता, और क्योंकि मैं सिस्टम का हिस्सा था इसलिए मैंने खुद देखा कि किस तरीके से जजेस को लालच दे के क्या क्या काम सियासतदान करवा लिया करते थे। यही कुछ अब हो रहा है। इस वक्त के जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब हैं, आता बंदयाल साहब, वो देखें वो कौन है। उनका समधी लाहौर का प्रेसिडेंट है मुस्लिम लीग नून का, मेरा ख्याल उसका नाम परवेज़ मलिक है। और परवेज़ मलिक कौन है? बदनाम ज़माना जज जिसको निकाल दिया गया था, उसका भाई जस्टिस क़य्यूम का। चलिए मैं और करीबी रिश्ता बताता हूँ। चीफ जस्टिस साहब की बेटी जिस शख्स से ब्याही गई है उसका नाम अली परवेज़ मलिक है, यानी वो मलिक साहब का बेटा, वो भी MNA है मुस्लिम लीग नून का। अब आपने देखा, इंसाफ की देवी जो होती है उसकी आंखों पे पट्टी बंधी होती है, बल्कि तराजू भी मुझे तो हिलता जुलता ही नज़र आता है। मुझे लगता है वो पट्टी जब वो घर से निकल रहे थे चीफ जस्टिस साहब, तो उनकी बेटी ने उनकी आंखों पे बांध दी थी कि अब्बा जी ये हुक्म दिया है मेरे ससुर ने और मेरे हस्बैंड ने कि आज आपको ये फैसला करना है। हैरत की बात यह कि सुप्रीम कोर्ट आज खुद नोटिस लेता है इस पर। आज खुद नोटिस के लेने के लिए उनके पास और बहुत सारी चीज़ें थी, नहीं लिया आज खुद नोटिस। क्या जजेस अंधे हैं? वो टीवी नहीं देखते, सुनते नहीं, कानों से बह रहे हैं? उनको नहीं पता कि हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है? उनको नहीं पता कि MNA बिक रहे हैं पैसे ले लेके? उनको नहीं पता कि सिंध हाउस में MNA को पकड़ के रखा हुआ है, होटल्स में रखा हुआ है, क्या हो रहा है मुल्क में? उनको नहीं पता। अगर नहीं पता तो बड़े अफसोस की बात, और अगर पता है तो आज खुद नोटिस लेना था तो उसका लेना था पहले। मुल्क में जो कुछ होने जा रहा है उसका आज खुद नोटिस नहीं लिया। अच्छा, दूसरी तरफ आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना जजेस को कहते हुए कि हम आपके नौकर नहीं है कि जल्दी जल्दी केस निपटाएं। शहबाज शरीफ ज़मानत पे बाहर है, मरियम सफदर ज़मानत पे बाहर है, हमज़ा ज़मानत पे बाहर है। कोर्ट्स के पास टाइम नहीं है, कोर्ट्स बड़े बिजी हैं। तमाम अदालतें पाकिस्तान की, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो लाहौर का, इस्लामाबाद का, जजेस यही कहते रहते हैं हम बहुत बिजी हैं, हमारे पास टाइम नहीं। अब उनके पास टाइम आ गया। चलिए, एक बात से मैं सुप्रीम कोर्ट से एग्री करता हूँ कि जो हमारा डिप्टी स्पीकर है उसकी रूलिंग अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। मान लिया, सुप्रीम कोर्ट ये भी कह सकता था कि भाई डिप्टी स्पीकर की रूलिंग अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, अगर आपको यही कुछ करवाना है तो स्पीकर को असम्बली में लाओ और स्पीकर ये रूलिंग दे। सुप्रीम कोर्ट कर सकता था। सुप्रीम कोर्ट ये भी कह सकता था कि इमरान खान पब्लिकली ये बात कर रहा है, लेटर भी दिखा रहा है कि ये कम्युनिके आया है और अमेरिका की तरफ से हमें थ्रेट हुआ है, मेरी गवर्नमेंट को गिराने का प्लान है। और वो फौजियों को भी दिखा दिया लेटर, अपोजिशन को भी ऑफ़र की कि आके देख लो, जज साहिबान को भी ऑफ़र की कि आके देख लो। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करते वक्त कोई कंसिड्रेशन ही नहीं दी। मैंने तो कभी ऐसा जजमेंट नहीं देखा था 4 साल में। और जिस ज़माने में मैं हाई कोर्ट में काम करता, उस ज़माने में तो बड़े बड़े केसेस होते थे। उस ज़माने में तो असगर खान का भी केस था, एयर मार्शल असगर खान का। उस ज़माने में J रहीम का भी केस था, और भी बहुत बड़े बड़े केस थे। अगरतला साजिश भी उस ज़माने में थी। उन सब केसेस में जजेस जो थे तमाम शवाहिद देखा करते थे
یہ سپریم کورٹ کے جج کو کیا ہو گیا ہے کہ اس نے تو کوئی شواہد دیکھے نہیں, اس نے تو یعنی بات تک نہیں کی کہ بھئی ہم یہ بھی کنسیڈر کریں کہ ملک میں سازش ہوئی ہے, غداری ہوئی ہے, کیا ہوا ہے. جلدی میں بس فیصلہ کر دیا. لگتا یہی تھا کہ بیٹی داماد نے اور سمدھی صاحب نے سکھا پڑھا کے گھر سے بھیجا تھا کہ آج آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے. یہ ججز یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ وہ جو بڑی عدالت ہے وہاں جا کے بھی ان کو اپنا حساب دینا ہے. اب دیکھیے 30 سال یہ شریف بدماشوں نے حکومت کی, اور ان کا بیک گراؤنڈ میں آپ کو 15 دفعہ بتا چکا ہوں کہ ان کے پردادا گانے والیوں کے, ناچنے گانے والیوں کے گلے میں ہار پھول بیچا کرتے تھے. تو یہ ان کی نسل, ان کا خون, ان کی اولاد ہے. تو ان سے تو آپ یہی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, ان سے کوئی آپ کلاسی بات تو ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. 30 سالوں میں نواز شریف اور اس کے بھائی اور ہماری نے مل کے پورے پاکستان کو کرپٹ کر دیا ہے. الیکشن کمشنر سپریم کورٹ میں جا کے بول رہا ہے کہ ہم 90 دن میں الیکشن نہیں کرا سکتے. ارے بھائی, اٹارنی جنرل نے اس سے بڑی اچھی بات کی. اٹارنی جنرل نے کہا کہ تمہارا تو کام الیکشن کرانا ہے, جب تمہیں حکم دیا گیا 90 دنوں میں کراؤ تو تمہیں کرانا ہے. نہیں حلقہ بندی ہوگی. یہ ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. آپ دیکھیں عمران خان نے جو یہ بات کہی تھی نا کہ ہم الیکٹرانک ووٹنگ مشین لائیں گے, اپوزیشن کیوں بار بار اس پہ اعتراض کرتی؟ اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ اس میں دھاندلی نہیں ہو سکتی. اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین یوز ہوتی ہے اور اوورسیز کے پاکستانیوں کو بھی ووٹنگ کا حق ملتا ہے, یعنی ہم لوگوں کو, تو ان کو پتا تھا عمران خان میجورٹی سے آ جائے گا, اس لیے وہ مخالف کرتا رہے. الیکشن کمشنر آ کے یہ کہہ رہا ہے کہ میں اکتوبر سے پہلے الیکشن نہیں کرا سکتا. حیرت کی بات ہے. اگر عدلیہ اس کو حکم دے گی کہ 90 دن میں کراؤ تو یقیناً وہ کرائے گا. یہ سب یہ سازش لگ رہی ہے مجھے ذاتی طور پہ. میں سمجھتا ہوں یہ سب سازش ہے کہ سپریم کورٹ چیف جسٹس صاحب جو ہیں, پتہ نہیں ان کو کیا لالچ دیا گیا یا کیا ان پہ پریشر ڈالا گیا, بیٹی داماد کا یا ان کے سمدھی کا یا جس کا بھی, نون لیگ والوں کا, کیونکہ یہ سارے ججز اسی زمانے میں اپوائنٹ ہوئے. لیکن سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اس طرح نہیں آتا کہ ججز نے ووٹنگ کر کے اس کو کر دیا یا وکیلوں نے اس کو اپوائنٹ کر دیا. اس کو حکومت بناتی ہے. اور دیکھیے جو بھی حکومت ہوتی ہے, کم سے کم کرپٹ حکومت جو ہوتی ہے, وہ یہ سوچتی ہے کہ میں سوچ لوں مستقبل میں میرے کیسز بھی جائیں گے, میں فوج کا جو چیف ہے اس کو بھی پسند کراؤں, الیکشن کمشنر بھی اپنے کا پسند کراؤں. یہی کچھ نواز شریف اینڈ کمپنی نے کیا ہے کہ انہوں نے 30 سال میں سسٹمیٹک پاکستان کو کرپٹ کر دیا. آج پاکستان کا الیکشن کمشنر کرپٹ ہے. میں کھل کے کہتا ہوں, سب کو پتا ہے وہ کرپٹ ہے. عدلیہ کرپٹ ہے, رشوت خور جج ہے, ضمیر فروش جج ہے. تو آپ کیا امید کر سکتے ہیں اس ملک کے لیے؟ اس مستقبل, اس ملک کا کیا مستقبل ہے؟ اور جیسے عمران خان بار بار کہتا ہے کہ 60% وہاں یوتھ ہے, ان کا مستقبل یہ ہے. یعنی جیسے عمران خان بار بار کہتا ہے اور صحیح کہتا ہے کہ کوئی بھی بیرونی طاقت 5, 10, 20, 25 ارب خرچہ کر کے خریدے اور جس کا چاہے تختہ الٹ دے. میں سمجھتا ہوں اب دنیا اتنی ترقی کر گئی ہے اور آج کل ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے کہ یہ چیزیں اب تھنگ آف اے پاسٹ ہو جانی چاہیے. اب ہر چیز تو ڈسکلوز ہو جاتی ہے. تو یہ اس طریقے کا اندھا فیصلہ. اور دوسری جو سب سے خطرناک بات ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ عوام کی الیکٹڈ کردہ سپریم باڈی ہوتی ہے قومی اسمبلی. اب سپریم کورٹ نے اس کا دھجیاں اڑا کے رکھ دی کہ اس کے فیصلے کو انہوں نے کل عدم قرار دے دیا. یہ تو ایک غلط روایت قائم ہو گئی ہے. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اب ہمیں اسمبلیوں کی ضرورت نہیں ہے, عوام کو الیکشن کرا کے ممبر آف پارلیمنٹ الیکٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں, سارے فیصلے تو سپریم کورٹ کر دیتا ہے. ہاؤ کوڈ یو پاسبلی اوور رول؟ اوور رول آپ کرتے, لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ڈپٹی اسپیکر نہیں, اسپیکر اگر یہ کرے گا تو صحیح ہوگا. یا کم سے کم آپ یہ کہتے کہ ہم ٹائم لیں گے, اس کو اسٹڈی کریں گے, ہم یہ دیکھیں گے کہ سازش تو نہیں ہوئی, اور اگر سازش ہوئی ہے تو یہ چیز کل عدم ہے. سپریم کورٹ کو یہ بھی چاہیے تھا کہ وہ یہ کہتے کہ بھائی آپ پارٹی ٹکٹ پہ الیکٹ ہوئے, آپ کیسے دوسری طرف چلے جائیں گے؟ دیکھیں نا, پارٹی کی وجہ سے آپ جیتے, آپ اپنی وجہ سے الیکشن نہیں جیتے. جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں وہ ذرا دوسرے الیکشن جیت کو دکھائیں انڈیپینڈنٹ ہو کے, کبھی نہیں جیتیں گے. وہ پارٹی بیسس پہ لوگ پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں. یعنی پاکستان میں نہیں, کینیڈا میں یہ جتنے آپ ممبر آف پارلیمنٹ کینیڈا میں بھی دیکھتے ہیں, ان میں سے آدھے, کم سے کم ساؤتھ ایشین آدھے ایسے ہوں گے, اور مے بی 3/4 ساؤتھ ایشین ایسے ہوں گے جو کاؤنسل کا الیکشن نہیں جیت سکتے سٹی سے, کیونکہ ان کی اپنی پاپولرٹی نہیں ہے. وہ پگی بیک کرتے ہیں پارٹی پہ اور جیت جاتے. پاکستان میں بھی یہ ہوتا ہے. تو پارلیمنٹ کا وقار بری طرح مجروح ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ, جیسے فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ ہم ریویژن کے لیے جائیں گے, اگر اپیل فائل کرتی ہے تو سپریم کورٹ کو اللہ کا واسطہ وہ انصاف کو ہاتھ سے جانے نہیں دیں, اور بالکل باعث
ہو کر نہیں فیصلہ کرے.